अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मोहम्मद ईसान चीना 89 HD न्यूज़ की नशरियात में आपको खुश आमदीद कहता है। और आज हमारे मेहमान हैं बड़ी मारूफ पाकिस्तान की कारोबारी शख्सियत चौधरी मोहम्मद फराज, जो कि बानी प्रेसिडेंट हैं GCST-SI के, और उसके साथ साथ डिप्टी कन्वीनर हैं FPCCI के। तो मैं चौधरी मोहम्मद फराज को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। और इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल पाकिस्तान में, जब ईरान इराक जंग के ऐसे मरहले पे हम मौजूद हैं कि एक दफ़ा पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात बेनतीजा रहे, लेकिन दूसरी दफ़ा फिर से इन मुज़ाकरात की हम ख़बरें सुन रहे हैं, नवीद सुन रहे हैं। तो उसके बाद हमें एक बार फिर से कुछ उम्मीदें जो है वो पैदा हुई। तो हमने चाहा कि चौधरी मोहम्मद फराज को हम दावत दें अपने प्रोग्राम में, और इनके साथ मौजूदा जो मंजरनामा है, मौजूदा जो कारोबारी लोगों के लिए उम्मीदें हैं, इस वक्त के जो हालात हैं उन पे गपशप करें। तो बला तमहीद नाजरीन, हम अपने मेहमान से गुफ्तगू शुरू करते हैं। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे मेहमान बने। तो मुझे ये कहिएगा कि इस वक्त की जो करंट सूरत हाल है, एक बार फिर से अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने लास्ट नाइट ये कहा कि हम यानी अमेरिका एक बार फिर पाकिस्तान में मुज़ाकरात के लिए जाने को तैयार है। तो उससे एक बार फिर उम्मीद ये हो चली है कि शायद अब की बार अमेरिका और ईरान की जंग जो है ये किसी नतीजे पे ये झगड़ा जो पहुंचे और जंग ख़त्म हो। और जंग का ख़त्म होना ज़ाहिर है पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। पाकिस्तान इस हवाला से बड़ी कोशिश कर रहा है। तो मुझे ये आप कहिएगा कि शुरू से इस जंग के ख़ात्मा के हवाला से रियासत पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं, वो आप सियासी गवर्नमेंट को देख लें या हमारी जो आर्मी लीडरशिप है उसको देख लें, इन सारी कोशिशों को जो कारोबारी लोग हैं, कारोबारी कम्युनिटी है, वो कैसे देखती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया ईसान चीना साहब, आपने मौका दिया। मैं इस सारी सूरत हाल को ऊपर तबसरा करने से पहले जी, जो 1 साल पहले, आज से 11 माह पहले इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर एक जंग मुसल्लत की जी, और उस जंग का जिस तरह पाकिस्तान की आवाम ने, पाकिस्तान की फ़ौज ने जवाब दिया, उस वक़्त जब पाकिस्तान के ऊपर ये जंग मुसल्लत की गई तो उस वक़्त सूरत हाल ये थी कि हमारा अज़ली दुश्मन ये समझ रहा था कि पाकिस्तान जो है वो आलमी सतह पे तनहा हो चुका है। जी, जैसे ही उस जंग के अंदर अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को फतह दी, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के लोगों के अंदर एक नया जोश और वलवला पैदा हुआ। पाकिस्तान की हुकूमत के अंदर, पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर, पाकिस्तान ने जिस तरह इंडिया के 8 तैयारे तबाह किए, उसके बाद पाकिस्तान आलमी सतह पर जिस तरह उभरा, आज वो वाज़िया तौर पर नज़र आ रहा है। ये उस जंग में फतह के सम्राट आज हम समेट रहे हैं। अगर खुदा न खास्ता उस वक्त हम फतह ना हासिल कर सकते तो शायद आज ये मंजर जो पाकिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं, शायद हमें देखने को नसीब पाकिस्तानी जो हमें इज्जत मिल रही है, जी जी, आप समझते हैं शायद वो हमें ना मिलती अगर हम इंडिया से वो जंग हार जाते। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 27 रमज़ान को बना हुआ ये मुल्क आज अपनी पूरी आबोताब के साथ। अच्छा, ये बड़ी खूबसूरत बात आपने की कि हमने जो इंडिया को शिकस्त दी वो हमारा टर्निंग पॉइंट था। उसके बाद हमारी मायूसियाँ जो हैं वो बदल गई, मसरतों में बदल गई। तो आज का जो मंजरनामा है, मेरा ये सवाल था कि अब कारोबारी जो तबका है, ये मौजूदा मंजरनामे में अपनी जो सियासी लीडरशिप है, अपनी हमारी जो अस्करी क़यादत है, उसकी कोशिशों को और अक़वाम आलम में जो पाकिस्तान को इज़्ज़त मिल रही है, वो कैसे देख रहा है? इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कारोबारी हालात जो है वो बड़े मुश्किल है जी, लेकिन इसके अंदर मायूसी की कोई बात नहीं है। क्योंकि सब जंग में ज़ाहिर है मुश्किल तो होगी, जंग में मुश्किल हालात होते हैं और पाकिस्तानी कौम जो है वो इस बात को समझती है। जैसे ही ये जंग के बादल ख़त्म होंगे और इंशाल्लाह ताला हमें कभी उम्मीद है कि अमेरिका ये जंग अब अफोर्ड नहीं कर सकता। ठीक है, इसलिए इस जंग को ख़त्म होना ही होना है। और अगर इस जंग को ख़त्म होना है तो उसके लिए सबसे बेहतरीन जो प्लेटफार्म इस वक्त मैसर है वो पाकिस्तान है, जिसके ऊपर दोनों फरीकों को इत्मीनान है। अच्छा, यानी अब इस बार जो ट्रंप ने कहा, तो अब खासे पर उम्मीद है कि इस बार ये मामला जो है ये किसी हतमी नतीजा की तरफ चला जाएगा। मेरा ख्याल है कि जब साबका मुज़ाकरात चंद पिछले वीक में हुए, उसी वक्त ये जंग खत्म हो गई थी। ठीक है, लेकिन क्योंकि अमेरिका एक बड़ी ताकत है, वो यकदम से ये नहीं कह सकता कि मैंने जंग को ख़त्म किया, क्योंकि उन्होंने अपनी आवाम को भी कुछ ना कुछ चीज़ें बतानी होती हैं। उसके अंदर उनकी आवाम का मराल बहुत शायद कम हो जाता, इसलिए उन्होंने अपनी साख को बचाने के लिए मुज़ाकरात चीज़ें जो हैं, जी जी,
وہ مذاکرات طے پا چکے ہیں. اب صرف ان کے اندر جو نیکسٹ اگلے ویک کے اندر مذاکرات ہوں گے اس کے اندر ان کا اعلان ہوگا. میری نظر میں جو جنگ ہے وہ ختم ہو چکی ہے, اب جنگ کے کوئی امکانات نہیں ہیں, لیکن اس سے نکلنے کے لیے ظاہر ہے بالکل یکدم سے نہیں نکلا جا سکتا. جب تلخی اور معاملات جہاں پہ ہزاروں لوگ جو ہے وہ لقمہ اجل بن کے جس جنگ کے اندر, اس کے اندر اگر آپ یہ کہیں کہ ایک مذاکرات کے دور میں باہر آ جائیں تو میرا خیال ہے یہ ممکن نہیں ہے. اس کے اندر سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ جنگ سے باہر آنا اچھا درجہ بدرجہ چیزیں بہتر ہوں گی, یہی کسی بھی نظامی ارتقاء کا جو ہے وہ فلسفہ ہے. ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, چونکہ آپ ایف پی سی سی آئی کی جو کمیٹی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے برائے کسٹم اینڈ ڈائی پورٹ, اس کے ڈپٹی کنوینر بھی ہیں, تو کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں, کاروباری لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یو اے ای کا حشر ہوا ہے اس جنگ میں, اس کے بعد پاکستان کی جو گوادر پورٹ ہے یا کراچی پورٹ ہے اس کا بزنس بہت بڑا ہے. تو آپ چونکہ اس سے متعلقہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر بھی ہیں, تو اس حوالے سے کوئی واقعی اچھی خبریں ہیں, ان میں کوئی صداقت ہے اس طرح کی باتوں میں؟ اس میں کوئی شک نہیں جی کہ پچھلے کچھ عرصے سے پاکستان کے اندر جو بیرونی دنیا کا اعتماد ہے جو بڑھ رہا ہے, اسی حوالے سے کراچی کی ڈائی پورٹ اور گوادر ٹائپ جو ہماری ہے اس کے اندر کام جو ہے وہ پہلے سے بہتر کنڈیشن میں ہو رہا ہے. اور اس وقت جو حالات ہے یو اے ای کے اندر سب سے جو بڑی چیز تھی, کاروباری لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یو اے ای کے اندر کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب جب یہ جنگ ہوئی تو پتہ چلا کہ یو اے ای اتنا مضبوط نہیں ہے جتنا مضبوط پاکستان ہے دفاعی لحاظ سے. اس لیے وہاں کی جو پراپرٹیز کے ریٹ ہے وہ یکدم سے زمین بوس ہو گیا ہے, اور وہ لازمی بات ہے پاکستان کا وہاں پہ بے شمار سرمایہ ہے, وہ سرمایہ نکل کے واپس پاکستان میں آنا ہے. اگر پاکستان کے اندر وہ سرمایہ واپس آ جاتا ہے تو پاکستان کو آئی ایم ایف کی وہ ضرورت جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, بلکہ ہم ہمیشہ کے لیے آئی ایم ایف کے چنگل سے آزاد ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, یہ کم ہو جاتا ہے دباؤ پاکستان پہ معاشی طور پہ, تو مجھے یہ فرمائیے گا کہ اس حوالے سے جو امیدیں ہیں جو بہتری کے حوالے سے جو آپ کے ممبران ہیں وہ آپ کے دوست ہیں سرمایہ کاری لوگ بیرون ملک, وہ اس ضمن میں کچھ ان سے بھی خبریں آ رہی ہیں کوئی پیسہ بھی لے کے آئیں گے پاکستان؟ دیکھیں جی, ہر چیز کو اپنے آخری مراحل جب بھی ہوتے ہیں وہ واپس آنا ہوتا ہے. پاکستان کے اندر ہر صورت میں جو اگلے 2-3 سال ہے وہ پاکستان کے اندر بہت بہتر ہے کاروباری طور کے بھی, کیونکہ اس وقت جو دنیا کے اندر ہماری پوزیشن ہے وہ بہت مضبوط ہو گئی ہے, اور پاکستان کے اندر اپنے آپ کو اب پہلے سے زیادہ محفوظ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. چوہدری صاحب, ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, چونکہ آپ ایک بہت بڑی کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, ان کے پریزیڈنٹ ہیں, تو مجھے یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جو صورتحال ہے پچھلے کچھ ہفتوں سے, ایک ہفتہ میں تیل کی قیمت بڑھتی ہے تو چیزیں ظاہر اوپر جاتی ہیں, پھر کچھ کم ہوئی, کرایوں میں کمی ہوئی, ایک ہفتہ میں ڈیزل کا ریٹ بڑھا, دوسرے میں کم ہوا. تو اس طرح کی صورتحال میں جو کاروباری لوگ ہیں, فین انڈسٹری سے وابستہ ہیں, فرنیچر سازی سے وابستہ ہیں, پاٹری سے وابستہ ہیں, جو باقی جو روزگار زندگی ہے اس سے وابستہ جو صنعت کار ہیں, وہ کیسے ان چیزوں کو مینج کرتے ہیں؟ جنید صاحب, یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے, لیکن کیونکہ یہ جنگ کی صورتحال ہے اور یہ ایک اندازہ نہیں ہے کہ جنگ کتنی لمبی ہوگی یا جی کتنی چھوٹی ہوگی. جب جنگ شروع ہوئی تو اس وقت سب سے پہلا مرحلہ واقعی یہ تھا کہ حکومت کو جو ہے پٹرول کے ریٹ بڑھانے پڑے, لیکن اس سے کاروباری طبقہ جو ہے اور عام عوام جو ہے اس کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا پڑا. جب مارکیٹ اسٹیبل نہیں ہوتی تو لازمی طور ہے سرمایہ کاری جو ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے, اور اس کے اثرات جو ہے وہ ملک میں مہنگائی کی شکل میں, بےروزگاری کی شکل میں, اور ان ساری صورتوں کے ہوتی ہیں, اور اس وقت پاکستان کے اندر یہ ساری صورتحال موجود ہے. اس کے اندر ہم یہ حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی مانیٹرنگ پالیسی جو ہے اس کو زیادہ بہتر کریں اور چیزوں کو کسی حد تک کنٹرول کرنے کی کوشش کریں, تاکہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ اس وقت اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ بہت زیادہ اتاؤ چڑھاؤ جو مارکیٹ ہے اسے برداشت کر سکے. اس لیے حکومت کو ایک واضح پالیسی بنانے کی ضرورت ہے تاکہ ایک عام آدمی اور ایک چھوٹے کاروباری اور درمیانے کاروباری کی جو مشکلات ہے اس کے اندر کمی لائی جا سکے. اچھا, پہلے ٹیک میں آپ نے گفتگو میں ذکر کیا کہ بحیثیت پاکستانی آپ فخر کر رہے ہیں جو پاکستان کو دنیا بھر میں عزت مل رہی ہے. مجھے یہ کہیے گا کہ جنگ کی صورتحال میں ہماری جو اس وقت پاکستان میں آئل کی بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں, اس کے بعد جو مارکیٹ پہ اس کے اثرات پڑے ان کو دیکھیں, اور اس کے بعد ہم اپنا جو پڑوسی ملک ہے ازلی دشمن انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا,
انہی سے ہم نے کمپیئر کرنا ہے نا خود کو. وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ تیل اور گیس LPG کی اس کی بڑی شارٹیج ہے, لوگوں کو کھانے پینے کی مشکلات ہیں. الحمدللہ پاکستان میں شارٹیج تو نہیں ہوئی, چلیں تھوڑا سا مہنگا ضرور ملا تیل. تو اس ضمن میں کیا آپ کی جو کمیونٹی ہے وہ دوسرے ممالک سے اس صورتحال کو بھی ڈسکس کرتی ہے, موازنہ کرتی ہے, کمپیئر کرتی ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کسی بھی چیز کی دستیابی کے اندر کوئی کمی نہیں ہے, شارٹیج نہیں ہوئی, شارٹیج نہیں ہے, ہر چیز جو ہے وہ دستیاب ہے. لیکن قیمتوں کا بڑھ جانا میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا اس وقت خلا پیدا ہو گیا, مارکیٹوں کے اندر سناٹا شادی ہے. اور جو لاک ڈاؤن حکومت نے کیا ہے میں سمجھتا ہوں وہ بھی ذرا غیر ضروری ہے. اتنا سخت لاک ڈاؤن جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے, اس سے کاروباری سرگرمیاں جو ہے وہ متاثر ہوتی ہیں اور ایک عام آدمی اور کاروباری لوگوں کی مشکلات کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں حکومت سے زیادہ بیوروکریسی جو ہے وہ مسائل پیدا کرنے کا سبب پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے, بیوروکریسی پالیسیاں بناتی ہے اور جو بھی پالیسی بنتی ہے اسے لانگ ٹرم کے لیے نہیں بنایا جاتا, شارٹ ٹرم کے لیے بنایا جاتا ہے. جیسے سولر کے اوپر پالیسی بنائی گئی, جیسے ہی لوگوں نے سرمایہ کاری کر لی, حکومت وقت نے بیوروکریسی کے کہنے پر اس کے ٹیرف کے اندر تبدیلی کر دی, جس سے ایک سنسنی پیدا ہو گئی. اس لیے لوگ متبادل کی طرف جاتے نہیں ہیں. کسی بھی آپ نے انرجی کی پوزیشن کو تبدیل کرنا ہے, اسے الٹرنیٹر پہ لے کے جانا ہے تو اس کے لیے سرمایہ کاری لگتی ہے. اور اگر کسی سرمایہ کار کو یہ خدشہ ہو کہ اس کا سرمایہ ڈوب جائے گا تو وہ متبادل چیزوں کے اوپر سرمایہ نہیں لگاتا. حکومت کو چاہیے کہ جو بھی نئی پالیسی وہ بنائیں اس کے اندر یہ شیورٹی کریں کہ اس کے اندر تبدیلی نہیں ہوگی, یہ لانگ ٹرم کے لیے ہوگی, ٹائم فریم دے دیں کہ اتنے سال تک یہی رہے گی. جی, پھر جا کے پاکستان کا جو سرمایہ کار ہے وہ نئے پروجیکٹ کے اندر سرمایہ کاری کرے گا اور متبادل ذرائع جو ہے ان کی طرف توجہ دے گا. یہاں پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہمارے یہاں پہ پاور کمپنیز ہیں اور جو ہمارے یہاں پہ وہ نجی ادارے ہیں جو بجلی بناتے ہیں, آئی پی پی, ان کو تو 20-20 سال کے لیے پرمٹ جاری کر دیے جاتے ہیں اور مشکل حالات کے باوجود ان کے اندر تبدیلی نہیں آتی. تو ایک عام آدمی کے متعلق جو پالیسی بنتی ہے وہ بھی کم از کم 20 سال کے لیے ہونی چاہیے تاکہ کسی عام آدمی کا, درمیانے کاروباری کا سرمایہ محفوظ رہ سکے. اچھا یہ کہیے گا, IPPs کا آپ نے ذکر کیا, کچھ عرصہ پہلے اس حوالہ سے بڑا شور مچا پاکستان میں کہ یہ بہت زیادہ ریٹس جو ہیں وہ وصول کرتی ہیں, بڑا بوجھ ہے. اور کچھ عرصہ تو رہا, کچھ کمپنیوں کے حوالے سے یہ بھی سنا کہ انہوں نے اپنے ریٹ بھی ریوائز کیے ہیں. اس کے بعد اس پہ خاموشی ہوئی. پھر سولر پہ بات ہوئی کہ سولر میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے, اور آج پھر اس سولر کے حوالے سے بھی جو گورنمنٹ ہے اس نے پالیسی چینج کر دی. تو مجھے اسی تناظر میں یہ کہیے گا, آپ ابھی خود ہی کہہ رہے تھے کہ جو بھی پالیسی بنتی ہے اس کا ٹائم فریم مقرر کیا جائے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو صنعت کار ہے, ہمارا جو سرمایہ دار ہے, کیا وہ جس کو ہم بایو گیس کہتے ہیں, پنجاب میں بالخصوص اس کی بڑی سپیس بھی ہے, وہ اس کا سارا جو مٹیریل ہے وہ بھی ہمارا ظاہر ہے وہ لوکل ہی ہوتا ہے, اس میں گوبر یوز ہوتا ہے یا کچھ اور ایک آدھ چیزیں ہیں, تو وہ سارا لوکل مٹیریل ہے. تو کیا اس سے بھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اور ہمارا جو صنعت کار ہے اس طرف بھی اس کی تیاری ہے یا جا سکتا ہے اگر گورنمنٹ تعاون کرے تو؟ شنا صاحب, قدرت کی کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ فضول نہیں ہے. ٹھیک ہے, قدرت نے جو بھی چیز بنائی ہے اس کا کہیں نہ کہیں وقت کے مطابق استعمال جو ہے وہ ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے. صحیح. مسئلہ صرف یہ ہے کہ اگر یہ پالیسیز حکومت بنائے اور ابتدائی ماڈل جو ہے وہ حکومت بنائے, ٹھیک ہے, حکومت اس کے اوپر تجربات کرے اور اسے انڈسٹری لیول پہ لے کے جائے. ایک عام آدمی یا ایک سرمایہ دار جب ہے وہ خود سے کوئی بھی سسٹم لگاتا ہے تو اس کے اندر ناکامی جو ہوتی ہے وہ اس سرمایہ کار کو مشکلات میں ڈال دیتی ہے. حکومت اگر فرنٹ فٹ پہ آئے, آ کے کام کرے, اور حکومت کے اندر جو ادارے ہیں وہ فعال ہو اور اس طرح کے پروجیکٹ ہیں جو انہیں عملی طور پر مختلف جگہوں پہ انسٹال کریں, تو اس کے بعد اس کے اندر وسیع گنجائش موجود ہے. بایو گیس جو ہے اس حوالہ سے تو گورنمنٹ نے ایک پالیسی دی ہے, اس پہ وہ 20-30-40% جو ہے وہ فیور دے رہی ہے. جو بھی بندہ اس تناظر میں پیسہ لگائے گا تو اس میں 40% جو ہے وہ جو انویسٹمنٹ ہے وہ گورنمنٹ دے رہی ہے فیور.
लोगों को? गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट दे रही है, लेकिन जो बाकी पैसे एक आम सरमायादार लगाएगा उससे तफज़ को नहीं है। अगर एक आम सरमायाकार का 60% पैसा डूब जाता है तो हुकूमतों को उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक आम आदमी के लिए इससे मुश्किलात जो है वो बढ़ती है, क्योंकि सरमायाकार का मतलब होता है कि उसने प्रॉफिट कमाना है। तो यहाँ पर उसे ये पता ना हो कि उसका सरमाया महफूज है और उससे प्रॉफिट मिलेगा, तो वो वहाँ पे सरमायाकारी करने से थोड़ा इज्तनाब करते हैं। इसलिए हुकूमत को चाहिए कि कुछ मॉडल जो है वो पूरे के पूरे 100% पे वो इंस्टॉल करें, ताकि उसके बाद जो है वो आम सरमायाकार की भी हौसला अफजाई हो और वो उसके ऊपर काम कर सके। ठीक है, ठीक। अच्छा, मुझे जाते जाते ये फरमाइएगा कि इन दिनों लोड शेडिंग दोबारा से हो रही है और अभी से गर्मी शुरू हुई और साथ ही लोड शेडिंग भी शुरू हुई, तो इससे कारोबारी जो लोग हैं या हमारे जो यूनिट हैं बिज़नेस के या सनत के, वो बहुत मुतासर होते हैं। तो इस हवाला से मुझे कहिएगा कि आप अगर हालात नॉर्मल होते इस वक्त जब मैं और आप बैठे हैं, जंग किसी कैफियत ना होती है जो ईरान और अमेरिका जंग है, तो फिर आप गवर्नमेंट को चीज़ों को बेहतर करने के हवाला से, टैक्स की रिकवरी के हवाला से, लोड शेडिंग के खात्मा के हवाला से और बाकी चीज़ों को बेहतर करने के तनाजुर में क्या मशवरा देते हैं? देखिए, जिसमें कोई शक नहीं है कि पिछले चंद साल से पाकिस्तान के अंदर लोड शेडिंग नहीं हो रही है। ठीक है। इस हवाले से हुकूमत की कारकर्दगी जो है वो काफ़ी बेहतर है। ठीक है। लेकिन क्योंकि इस वक्त जंग का माहौल है, तवानाई का एक बुरहान है, उसके अंदर पाकिस्तान भी उसकी जद में है, और फिर अभी गर्मी नहीं पड़ी, इसकी वजह से हमारी दरियाओं के अंदर, डैमों के अंदर पानी भी नहीं है। वो भी ये जंग की वजह से ऑयल जो शार्ट है उसकी वजह से, वो भी पानी से भी जो बिजली बनती है तरबेला में, मंगला में, उसके अंदर भी कमी आई है, और उसका सारा लोड जो है वो गैस के ऊपर और हमारी जो तेल है उसके ऊपर पड़ा है, उस वजह से जो लोड शेडिंग बढ़ गई है। लेकिन मैं समझता हूँ यहाँ पे IPPs ने भी हुब्बुल वतनी का वो किरदार अदा नहीं किया जो पाकिस्तान के दूसरे तबकात कर रहे हैं। IPPs को भी चाहिए कि वो अपने जो है हुब्बुल वतनी का मुजाहरा करें और इस मुश्किल हालात में वो भी कौम के साथ खड़ा हो और कौम की जो इस वक्त सूरत हाल है तवानाई के, उसके अंदर मदद करें, तब इस बुरान के अंदर हम काबू पा सकते हैं। चलें, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आप हमारे साथ रहे, आपने गपशप की। नाज़रीन, ये थे चौधरी मोहम्मद फराज जो कि बानी प्रेसिडेंट हैं GCST-SI के। उनसे गुफ्तगू हमने की, आपने सुनी, बहुत सारे इश्यूज़ पे हमने उनसे बात की और उन्होंने हमारे सवालों के जवाब दिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी उनसे गपशप आपको अच्छी लगी होगी। मुझे इजाज़त दीजिए नाज़रीन, अल्लाह आपका हामी नासिर हो।